अपनी बरकतों को हम रिसीव करने वाले बन सके। तो मैं बड़ी इज्जत और एहतराम से पास्टर आसिम को वेलकम करती हूँ कि वो आए और जो कलाम आज के दिन हमारे लिए खुदा बाप ने रखा है हम हमें सुनाएं। जी पास्टर जी, मैं वेलकम करती हूँ। थैंक यू सिस्टर जी, खुदावंद आपको भी बरकत दे। जय मसीह की। मसीह खुदावंद में आप सबों की सलामती चाहता हूँ। कितना खूबसूरत दिन है कि जब हम सब मिलकर उस जिंदा खुदा की वर्शिप करते हैं, उसको पुकारते हैं और उससे बरकतें लेते हैं। आमीन। क्योंकि खुदा का कलाम जब भी हम सुनते हैं तो बरकत पाते हैं। ये कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी है। यकीनन आज भी आप कलाम के वसीला से बरकत पाने वाले हैं। आमीन। तो आज कलाम मुकद्दस से, क्योंकि ईद पेंतिकोस्त का दिन जो है वो मनाने वाले हैं 5 जून को, जो संडे आने वाला है, उसमें ईद पेंतिकोस्त का दिन हम मनाते हैं। तो इसकी हिस्ट्री के बारे में बाइबल में से सीखेंगे कि बाइबल क्या सिखाती है इस दिन के बारे में। तो मेरे अजीजों, जब बाइबल मुकद्दस में ईद पेंतिकोस्त के दिन को हम पढ़ते हैं तो शुरू में ये वाज़िया करता जाऊं कि पेंतिकोस्त जो है वो ग्रीक लैंग्वेज से निकला है, यूनानी लैंग्वेज पेंतिकोस्ते। इसको कुछ पेंतिकोस्ते कहते हैं और कुछ पेंतिकोस्ता कहते हैं। तो पेंतिकोस्ते जो है वो 50th यानी 50वां दिन, पैंदे भी कहते हैं इसको यहाँ पर ग्रीक लैंग्वेज में। 50वां दिन जो है इसको कहा जाता है। ज्यूज जो थे वो ये वर्ड इस्तेमाल नहीं करते थे। पुराने अहदनामे में जब हम देखते हैं तो यहूदी जो थे वो अब्रानी लैंग्वेज के माहिर थे, तो वो वर्ड इस ईद के लिए, इस दिन के लिए शबौत जो है वो इस्तेमाल करते थे। और आसान उर्दू तर्जमा में इसके लिए लिखा जाता है फसल काटने की ईद। पेंतिकोस्ते ग्रीक में, पेंतिकोस्त इंग्लिश में, और शबआत जो है वो अब्रानी में। और हम इसको कहते हैं आसान लफ्जों में फसल काटने की ईद, पहले फलों की ईद या हफ्तों की ईद। पहले फलों की ईद, हफ्तों की ईद, फसल काटने की ईद, ये शुरू कब हुई? जब पुराने अहदनामे में हम देखते हैं खरूज की किताब और 23 बाब की 14 आयत में, 14 आयत से जब हम पढ़ते हैं बाइबल मुकद्दस में से 16 आयत तक, 14, 15 और 16, 3 आयात में 3 ईदें दी गई हैं जो बड़ी अहम है। 3 बड़ी ईदें जो खुदा ने कहा था कि ये हर साल मेरे लिए मनानी है। पहली ईद जो थी, जब 14 आयत पढ़ते हैं तो खुदा ने कहा तू साल भर में 3 बार मेरे लिए ईद मनाना। पहली ईद ईद फतीर। ये ईद फतीर जो है इसको फसा की ईद भी कहते हैं। ईद फतीर को मानना, उसमें मेरे हुक्म के मुताबिक अबीब महीने के मुकर्रा वक्त पर 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना, क्योंकि उसी महीने में तू मिस्र से निकाला गया और कोई मेरे आगे खाली हाथ ना आए। यानी हदिये नजराने लेकर आना और ये ईद मनाना। और फिर दूसरी जो बड़ी ईद जिसे हम पेंतिकोस्त के नाम से जानते हैं, ईद पेंतिकोस्त कहते हैं, ये फसा की ईद है, जिसे पहले फलों की ईद कहते हैं, हफ्तों की ईद कहते हैं, फसल काटने की ईद कहते हैं। ये दूसरी बड़ी ईद मनाते थे वो, लेकिन वो इसे फसल काटने की ईद कहते थे। और जब
तेरे खेत में जिसे तूने मेहनत से बोया पहला फल आए तो तू फसल काटने की ईद मनाना। और वो इसको जो है फसल काटने की ईद कहते थे। जो पहला फल जब खेतों में आता, खुदा ने मिस्र की गुलामी से आज़ाद किया, तो उसके लिए खुदा ने कहा कि ये याद रखना, ईद फतीर को मनाना। और उसके बाद जब तू खेत को बोए, पौधों को लगाए, जो फसल तेरी खेत में आए, पहले फसल जब तू काटने लगे, खुदा का शुक्र करना और इस ईद को मनाना। और इसे कहा गया पहले फलों की ईद, जिसे हम बाइबल मुकद्दस में इसके लिए लफ्ज आया हंसुआ लगा के। तो आए इस्तिस्ना की किताब में से खरूज की किताब 24 में जब हम पढ़ते हैं कि बनी इसराइल जब देखते हैं इस ईद को, तो पूरे के पूरे यहूदी जो हैं, इस्तिस्ना की किताब 16 बाब अगर आप निकालना चाहते हैं, इस्तिस्ना 16 और उसकी 9 और 10 आयत, ये कब मनाई जाती थी कि ये 7 हफ्ते गिन लिए जाते थे। जब हम देखते हैं वो हंसुआ लेकर फसल की कटाई शुरू करते, हंसुआ द्रांति को कहते हैं, हम आम लफ्जों में द्रांति कहते हैं या दातरी कहते हैं, ये और इंग्लिश में सिकल। जब फसल को हंसुआ लेकर फसल की कटाई शुरू करे तो 7 हफ्ते गिन लेना। खुदा ने क्या कहा था कि 7 हफ्ते जो है वो तो गिन लेना, 7 हफ्ते गिन लेना। और 7 हफ्ते के बाद जो है ये पहले फलों की ईद जो है इसे मनाना, फसल काटने की ईद मनाई जाती थी। इसीलिए 50वें दिन को जो है ये ईद मनाई जाती। और पूरे वर्ल्ड से यहूदी जहां जहां भी होते वो यरूशलेम में आ जाते। पूरी दुनिया से यहूदी जिस खित्ते में भी, पूरी दुनिया के जिस खित्ते में भी होते, वो इस ईद को खास मनाने के लिए यरूशलेम में आते। और यरूशलेम में जब आते तो ये ईद हफ्तों की ईद कहा जाता, क्योंकि 7 हफ्ते गिने जाते, या इसे कहा जाता फसल काटने की ईद, पहले फलों की ईद। तो बाइबल मुकद्दस में जब हम पढ़ते हैं ये तीसरा महीना सेवान की 6 तारीख, यानी जो आज का कैलेंडर हम इस्तेमाल करते हैं, मई और जून में आती है। अक्सर आप नोट करें तो मई और जून में ये खुशी का एक त्यौहार है और शुक्रगुजारी के हदिये पेश किए जाते थे। गंदम की फसल के पहले फल भी इसमें शामिल थे कि लोग लेकर आते थे खुदावंद की हजूरी में, कि खुदा ने हमें आज़ाद किया और खुदा ने हमें जो है वो पहले फल मुयस्सर किए। तो जब हम आते हैं क्रिश्चियनिटी की तरफ, मसीहत की तरफ, तो इस दिन में एक बड़ा वाकया हुआ। और वो वाकया क्या हुआ, जब हम अमाल की किताब में पढ़ते हैं तो अमाल की किताब दूसरा बाब पहली आयत, बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जब ईद पेंतिकोस्त का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया। और उन्हें आग के शोले की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। जब हम देखते हैं कि ये बड़ा काम जो हुआ ईद पेंतिकोस्त के दिन, वो ईद मनाने के लिए वहां पर जमा थे। और शागिर्द जो थे 120 की जमायत, हम देखते हैं कि वो दुआ में मशगूल थे। वो मिलकर क्या कर रहे थे, दुआ कर रहे थे। जब वो मिलकर दुआ कर रहे थे तो खुदा ने उन्हें एक एनकरेजमेंट, पावर, कुव्वत दी, जैसा खुदावंद यीशु मसीह ने उनसे वादा किया था
کہ میں باپ سے درخواست کروں گا کہ وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا جو اب تک تمہارے ساتھ ہوگا، یوحنا کی انجیل 14 باب میں، یعنی روح حق جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی اور نہ جانتی ہے، تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہوگا۔ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور وہ تمہارے اندر ہوگا۔ خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ وعدہ پورا کیا عید پینتیکوست کے دن، جو خدا نے یوئیل نبی کی معرفت وعدہ کیا تھا کہ اس کے بعد میں ہر بشر پر، یوئیل کی کتاب 2 باب 28 اور 29، اپنی روح نازل کروں گا۔ یہ کسی کا مائک جو ہے وہ کھلا ہے، پلیز وہ بند کر لیں، کیونکہ یوئیل نبی کی معرفت جو خدا نے وعدہ کیا تھا وہ یہاں پر پورا کیا کہ میں ہر بشر پر اپنی روح نازل کروں گا اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے، اور خداوند یسوع مسیح نے جو کہا تھا کہ میں تمہیں دوسرا مددگار بخشوں گا، یہ خداوند یسوع مسیح کے اس وعدے کی تکمیل ہے۔ پہلے پھلوں کی عید کے 7 ہفتے گنے جاتے تھے، یہاں پر بھی ہمیں نوٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے تو جی اٹھنے کے بعد 40 دن تک وہ زمین پر نظر آتے رہے شاگردوں کو گاہے بگاہے، اور اس کے بعد 40 دن کے بعد خداوند یسوع مسیح کی اسینشن ہیپن ہوئی، خداوند یسوع مسیح آسمان پر چلے گئے، اور 10 دن کے بعد 50واں دن جب ہوا خداوند یسوع مسیح کی ریزریکشن کے بعد، تو عید پینتیکوست کے دن روح القدس کا نزول ہوا۔ یہاں سے ہم دیکھتے ہیں کہ چرچ کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ چرچ کو خدا جو ہے وہ شروع کرتا ہے روح القدس کے وسیلہ سے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے ہی دن جب روح القدس نازل ہوا ہے تو وہاں پر شعلے جو ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں۔ یہاں پر آگ جو ہے وہ سمبل ہے، یہاں پر آگ جو ہے وہ خدا کی حضوری کو ظاہر کرتی ہے، جیسا پرانے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں خروج کی کتاب میں جب خدا موسیٰ کو دکھائی دیتا ہے تو جلتی ہوئی جھاڑی میں آگ کے شعلے میں خدا جو ہے وہ اسے دکھائی دیتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں 13 باب خروج 13 کی 21 میں کہ خدا آگ کے ستون میں جو ہے بنی اسرائیل کی رہنمائی کرتا ہے، رات کے وقت جو ہے وہ روشنی کرتی ہے آگ۔ اور پہلا سلاطین جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر بھی لکھا ہے کہ خداوند کی آگ جو ہے وہاں پر قربان گاہ پر نازل ہوتی ہے اور گوشت سمیت ہڈیوں سمیت جو ہے اس قربان گاہ کو چٹ کر جاتی ہے۔ تو یہ آگ جو ہے خدا کی حضوری کو یہاں پر ظاہر کرتی ہے کہ خدا کی حضوری، خدا کی معموری ان پر اترتی ہے اور وہ دلیری کی روح پاتے ہیں، وہ دلیری پاتے ہیں۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح نے کہا تھا کہ وہ تمہارے اندر ہوگا، تو روح القدس ان پر جب نازل ہوا تو وہ روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے۔ غیر زبانوں پر ہم نیکسٹ جو ہے وہ سیکھیں گے، کیونکہ آج اتنا وقت نہیں کہ ساری چیزیں ہم آج کور کر سکیں۔ آج صرف پینتیکوست کے حوالے سے آج سیکھیں، اور یہ بڑی اہم باتیں جو ہیں بائبل مقدس میں کہ پہلے پھلوں کی عید، ہفتوں کی عید، فصل کاٹنے کی عید، اور پینتیکوستے سے پینتیکوستل جو نکلا ہے، تو پھر یہ خدا کی حضوری ہوئی، خدا کی معموری وہاں پر ہوئی، اور وہ شاگرد جو سہمے ہوئے تھے، وہ شاگرد جو ڈرے ہوئے تھے، وہ شاگرد جو ڈر کر ہم دیکھتے ہیں کہ بعض کہتے ہیں میں تو مچھلیاں پکڑنے واپس جاؤں گا، میں اپنے کام میں جاؤں گا،
لیکن یہاں پر ان میں دلیری آ گئی، یہاں پر ان میں قوت آ گئی، جو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جس دن روح القدس تم پر نازل ہوگا، اعمال کی کتاب پہلے باب کی 8 آیت میں، تم یروشلم، یہودیہ، سامریہ، بلکہ زمین کی انتہا تک میری گواہی دو گے، گواہ ٹھہرو گے۔ تو ہوا کیا؟ جب روح القدس یہاں پر ہم دیکھتے ہیں نازل ہوا، تو پطرس جو ہے وہ روح سے بھر کر خداوند یسوع مسیح کا پیغام سناتا ہے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدمت کا آغاز ہوتا ہے۔ وہ جو سہمے ہوئے تھے، وہ جو ڈرے ہوئے تھے، وہ جو اس خوف میں تھے کہ انہوں نے ہمارے استاد کو صلیب پر چڑھا دیا، ہمارے استاد کو صلیب پر انہوں نے جو ہے قربان کر دیا، تو ہمارے ساتھ کیا کریں گے؟ وہی دلیر ہو گئے شاید۔ تو یقیناً آج بھی جب روح القدس نازل ہوتا ہے تو وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے، وہ ہمیں سنبھالتا ہے، کیونکہ روح القدس ایک باقاعدہ خدا ہمارے ساتھ ہے۔ جیسے ہم گیت میں گاتے ہیں، پاک روح تو خدا ہے، ہم اقرار کرتے ہیں تیری بارگاہوں میں تیرا انتظار کرتے ہیں، کیونکہ وہ صرف ایک قوت ہی نہیں، وہ صرف ایک طاقت ہی نہیں، بلکہ خدا جو ہے روح کے وسیلہ سے آپ کے ساتھ ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے، کیونکہ روح القدس ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، وہ ہماری سہایتا کرتا ہے، وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے، وہ ہمیں سنبھالتا ہے، اور وہی ہمیں بات کرنے کی قوت دیتا ہے۔ جب روح سے بھر کر پطرس نے کلام کیا تو اسی ٹائم ہم دیکھتے ہیں 3000 لوگوں نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا۔ تو اس لیے ہمیں بھی اپنی زندگی میں روح القدس کو مانگنا چاہیے، روح القدس کی رہنمائی کو مانگنا چاہیے۔ جب بھی آپ کسی مشکل میں ہیں، جب بھی آپ کسی پریشانی میں ہیں، تو یہ ایک بڑا گریٹ ایگزامپل ہمارے سامنے ہے کہ 120 کی جماعت جو ہے مل کر دعا کر رہی تھی۔ ہمیں بھی ایک دوسرے سے مل جانا چاہیے، ایک دوسرے سے ساتھ مل کر دعا کرنا چاہیے، کیونکہ وہ ہماری کمزوریوں میں ہمیں زور بخشتا ہے، وہ ہمیں تقویت دیتا ہے، وہی ہمیں دلیری کی روح دیتا ہے تاکہ ہم اس کے کام کو کر سکیں۔ یہ فصل کاٹنے کی عید، پہلی فصل جو کاٹی گئی وہ عید پینتیکوست کے دن ہم دیکھتے ہیں 3000 تھے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے کن کے بارے میں کہا تھا؟ لوگوں کے بارے میں کہا تھا۔ جیوشزم، یہودی جو تھے، اس کو صرف پہلے پھلوں کی عید، ہفتوں کی عید، فصل کاٹنے کی عید سمجھتے تھے، لیکن آج جو مسیحی ہیں اس عید پینتیکوست کے دن کو خدا کے حضوری کی، خدا کی معموری کی، خدا کے جلال کی جو ہے عید سمجھتے مناتے ہیں کہ خدا ہمارے ساتھ ہے، اور اسی خدا کے وسیلہ سے پہلی فصل کی کٹائی جب شروع ہوئی تو دیکھیں 3000 لوگ جو ہیں، 3000 لوگوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا، اور چرچ کا باقاعدہ سے وہاں سے آغاز ہوا۔ ہاللویہ! یہ خداوند کی عظمت، یہ خداوند کی شان اور خداوند کی قدرت ہے کہ آج ہم عید پینتیکوست کے دن کو مناتے ہیں، لیکن اس لحاظ سے نہیں جس طرح پرانے عہد نامے میں منائی جاتی تھی، بلکہ اکارڈنگ ٹو بائبل، نئے عہد نامے کے مطابق کہ خداوند یسوع مسیح اپنے وعدے کو پورے کرتے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ ہیں، اس لحاظ سے ہم عید پینتیکوست کو مناتے ہیں۔ خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو پاسٹر اعظم، خدا باپ آپ کو اور آپ کے گھرانے کو بہت برکت دے، آپ کی منسٹری کو خدا باپ اور بڑھائے، اور اسی طرح خدا باپ آپ کو پورے اپنے نام کے لیے پوری دنیا میں کثرت سے استعمال کرے۔ آپ نے خوبصورت پیغام ہمارے